अल्हम्दुलिल्लाह आज इराक़ की सरज़मीन पर बेंगलोर से हम HKGN आमिर कलीमी टूर से पहुँचे हैं। अल्लाह ताला का करम है। सरकार हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़ौजे मुतहरा हज़रत सैयदा बीबी रहीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के रोज़े पाक पर हम लोग पहुँचे हैं। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी को कबूल फ़रमाएँ और जितने भी नाज़रीन देख रहे हैं अल्लाह ताला हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के एक जलीलुल क़द्र पैगम्बर नबी। अल्लाह ने आपको बेशुमार दौलत अता की थी, औलाद, बीवियाँ। उस ज़माने में आपकी शान और शौकत, बड़ी जायदादें। फिर आजमाइश का एक वक्त आया, अल्लाह ने फरमाया अपने फरिश्तों से, मैं अपने बंदे अय्यूब का इम्तिहान लेता हूँ। उनकी कई बीवियाँ थीं, तकरीबन रिवायत में बताई गई 16 या 17, और उनकी औलाद 28 या 30 के करीब औलाद, बेटे। अलग अलग रिवायात हैं। जितने भी हैं बेशुमार जायदाद, मवेशी, जानवर, बकरियां, ऊंट, गाय, ये सब बड़ी दौलत की चीज़ें उस वक्त मानी जाती थी, वो सब था आपके पास। फिर एक के बाद दीगरे ऐसा हुआ कि तूफ़ान चला, सारे जानवर मर गए। फिर एक तूफ़ान आया, बागीचे उखड़ गए, सब ख़त्म हो गए। फिर हवाएं चली, बीमारियां आईं, उनके बच्चे इंतकाल करने लग गए। 1, 2, 3, 4 करते हुए जितने बेटे थे सब इंतकाल कर गए। बीवियां इंतकाल की, कुछ चली गई। इस तरह होते होते ये जो 4 साल तक का अरसा चलता रहा, ये चारों साल आपकी आजमाइश, सख्त तरीन आजमाइश है। और जब जब किसी के इंतकाल की खबर आती आप अल्हम्दुलिल्लाह कहते थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मेरे अजीज़ों, ये सुनना आसान है, प्रैक्टिकल लाइफ में पता चलेगा। घर का एक फ़र्द भी चला गया, आधा घर उजड़ जाता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास सिवाय उनकी बीवी हज़रत बीबी रहमत, इनके अलावा कोई नहीं रहा। सब चीज़ें ख़त्म हो गईं। सिर्फ एक वफादार खातून साथ में थी। फिर उस पर मज़ीद ये कि आपको भी बीमारी लाहिक, आप भी बीमार हुए। इतने बीमार, बुखार पर बुखार, बुखार पर बुखार, कि जिस्म का गोश्त तक गलने लग गया। सोते बिस्तर पर तो चमड़ी आपकी बिस्तर पर लग जाती, ऐसी तकलीफ आई। और इन हालात में एक वक्त ऐसा भी आया कि आपकी ज़ुबान कट गई, ज़ुबान के अंदर दरारें पड़ गई। लास्ट चीज़ थी, ज़ुबान से ज़िक्र इलाही करते थे, बाकी सब चीज़ें कमज़ोर हो गई थी। तब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम रो पड़े अल्लाह की बारगाह में। यूँ अर्ज़ किया, रब्बी इन्नी मस्सनी अद्दुर्र व अंत अरहमुर राहिमीन। ऐ मेरे मौला, तकलीफ़ मुझे पहुँची है, लेकिन तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। ये नहीं कि मुझी को क्यों, यहाँ इतने गुनाह करके बैठे हुए हैं और बिस्तर में जाकर फिर बोलते हैं अल्लाह मुझी को क्यों कर रहा है। तेरे गुनाहों की वजह से अगर अल्लाह ताला देने पर आए, कब के मर जाना चाहिए था। उस रहमान ने तो बहुत रहम किया है। फिर लोग ये कहते हैं मेरे ही साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मुझी को ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने किसके साथ क्या किया है। तुमने सबसे बड़ा धोखा तो अल्लाह ही के साथ किया है, उसकी पूरी इबादतें ही नहीं की। दूसरों की बात में छोड़ो, जिसकी इबादत के लिए आए थे वही कंप्लीट नहीं किया, और फिर पूछते हो मैंने क्या किया है। अगर अल्लाह तबारक व तआला अदल करे, एक नमाज के बदले एक हाथ चला जाए तुम्हारा, तो बचेगा क्या। जितनी नमाजें छोड़े हो, जितने रोज़े छोड़े हो, जितनी ज़कात दबाए हो, कई लोगों के क्या क्या फ़राइज़ बाकी हैं, इन सब की पादाश में अगर हर चीज़ तुम्हारी एक एक नेमत छीन ली जाए तो जिस्म में बचेगा क्या, कुछ नहीं बचेगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि मेरे ही साथ क्यों, नहीं, बल्कि मौला हाँ तकलीफ़ पहुँची उस ज़ुबान को जिससे मैं तेरा ज़िक्र करता, लेकिन तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। यहाँ तक है। अब मसला ये है कि हज़रत बीबी रहमत जो है, ये एक दिन बाज़ार गई। वहाँ शैतान जो है एक हकीम की शक्ल में, एक डॉक्टर की शक्ल में दवाइयाँ बेच रहा था और बुला रहा था कि मेरे पास हर मर्ज़ का इलाज है। खातून थी, दौड़ी दौड़ी चली गई और अपने शोहर की बीमारी बताई कि मेरे शोहर ऐसे ऐसे बीमार हैं, क्या इलाज होगा।
ابلیس تھا، شیطان تھا، وہ داؤ عورتوں پر جلدی چلاتا ہے اور عورتیں جلدی شیطان کے چکر میں پھنستی بھی ہیں۔ تو ابلیس نے کہا کہ چٹکی بھر میں تیرے شوہر کو صحیح کر دوں گا، وہ تو میرے بہت آسان کام ہے میرے لیے۔ کہا کہ اجرت کیا لوگے؟ اس نے کہا کہ کچھ نہیں، تیرے شوہر سے کہہ دینا صحیح ہونے کے بعد صرف میرے بارے میں اتنا کہہ دیں کہ شفا دینے والا تو ہی ہے، یا میرے لیے ایک سجدہ کر لے، بس اتنا ہی ہے، میں اور اجرت نہیں چاہتا۔ وہ خوشی خوشی دوڑی دوڑی آئی، کیونکہ شوہر سے بڑی محبت رکھتی تھی۔ اس وقت اگر کوئی عورت قائم رہی ہے اپنے شوہر کے ساتھ تو کمال کی بات ہے، یہ دنیاوی محبت نہیں کہ ذرا برابر عیب لگا تو چھوڑ کر کے بھاگ گئے، شوہر ادھر بھاگ گیا، عورت ادھر بھاگ گئی۔ وہ وفا شعار خاتون تھی جن کی روحوں کی محبت تھی، وہ جمی رہیں، آئی اپنے شوہر ایوب علیہ السلام سے کہا آج تمہارے علاج کا ٹھکانہ مل گیا، ایک حکیم ملا ہے مفت میں علاج کرے گا۔ کہا ایسے کیسے؟ کہا بس آپ صحیح ہونے کے بعد اس کو شافی کہہ دیں یا سجدہ کر دیں۔ ایوب علیہ السلام جلال میں آ گئے، کہا تو ابلیس کے پاس گئی تھی، وہ شیطان مردود لعین ہے، اگر اللہ نے مجھے صحت دے دی تو میں صحیح ہونے کے بعد 100 کوڑے تجھے ماروں گا، تو گئی کیسے وہاں پر؟ یہ نبیوں کے ایمان کی بات ہے، استقامت کی۔ کمزوری میں آدمی یہ سوچتا ہے بھائی ایک ہی تو میرے ساتھ رہ رہا ہے، تھوڑا بہت اس کی رعایت کر دی جائے، اس پہ غصہ نہ کرو، اس پہ غصہ کریں گے یہ بھی بھاگ جائے گا، کون دیکھے گا؟ نہیں، وہ نبیوں کا ایمان ہے، استقامت ہے۔ اس بیماری کے عالم میں بھی قسم کھا لیا ایوب علیہ السلام نے، اللہ کی قسم اگر میں صحیح ہو گیا تو 100 کوڑے تجھے ماروں گا۔ ان کی بیوی رونے لگ گئی، کہا مجھ سے غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی، معاف کریں۔ یہی وہ آخری وقت ہے جب ان کی زبان پر یہ جملہ آیا، اے اللہ تو ارحم الراحمین ہے، تو ارحم الراحمین ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاستجبنا لہ، اسی وقت ہم نے ان کی زبان کو قبول کر لیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجے، کیا کہہ کر کے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، ایوب اپنا پیر زمین پہ مارو۔ انہوں نے پیر زمین پر مارا تو ایک نہر جاری ہو گئی، پانی کا ایک کنواں نکل پڑا، چشمہ نکل پڑا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب اس میں تم نہاؤ۔ ایک پیر آپ نے زمین پر مارا، کنواں جاری ہوا، پانی کا چشمہ جاری ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس پانی سے نہاؤ۔ نہائے، نہا کر کے جیسے ہی نکلے پورا جسم صحیح سلامت، کوئی بیماری نہیں، ساری بیماری۔ وہ شافی مطلق ہے، بیماریاں جب دیتا ہے تو شفا بھی اسی کے دست قدرت میں ہے۔ بڑی بڑی بیماریاں کافور ہو جائیں گی، صحیح ہو گئے۔ اب پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا دوسرا پیر زمین پہ مارو۔ انہوں نے دوسرا پیر زمین پر مارا۔ اللہ فرماتا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا، ان کو ہم نے ان کی ساری اولاد، ان کا سارا مال جو کچھ تھا ڈبل کر کے پھر عطا کر دیا، یعنی اس سے زیادہ کر کے۔ ان کے بیٹے بھی زندہ کر دیے گئے، ان کے اہل و عیال، ان کے باغیچے، ان کے مویشی جانور جتنے تھے اس کا دگنا کر کے اللہ ان کو عطا کر دیا۔ یہ امتحان کی گھڑی تھی، اس سے نکل گئے ایوب علیہ السلام۔ یہ سب آنے کے بعد پھر کہتے ہیں الحمدللہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا اس بی بی رحمت پر، وہ بھی آیت قرآن میں آئی ہے وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ، کیونکہ نبی نے قسم کھائی ہے۔ ہاں، قسم جو ہے معمولی چیز نہیں ہے۔ تم صبح سے شام تک 100 قسمیں کھاتے رہتے ہو، ماں کی قسم، باپ کی قسم، ہاں خدا کی قسم، قرآن کی قسم، گلہ پکڑ پکڑ کر کے قسم۔ یہ کیا قسم ہے؟ قسم کا اندازہ بھی ہے تمہیں؟ ایک قسم توڑو گے اس کا کفارہ یہ ہے کہ 10 روزے رکھنے پڑیں گے۔ فَكَفَّارَةُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ، 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، یا پھر 3 روزے رکھنے پڑیں گے۔ ذَلِكَ كَفَّارَةُ أَيْمَانِكُمْ، تمہاری قسموں کا ایک کفارہ ہے۔
او کسوتم او تحریر رقبہ فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام، اللہ نے فرمایا یا تو ایک غلام آزاد کرو یا ان کو کپڑے پہناؤ 10 مسکینوں کو. ایک قسم کے بارے میں یہاں تو کتنی قسمیں کھاتے ہو اور توڑتے رہتے ہو. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا لا تجعلوا اللہ عرضۃ لایمانکم، تم اپنی قسموں کا نشانہ اللہ کو مت بناؤ، یہ گناہ ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا منافق کی علامت ہے بات بات پر جھوٹی قسمیں کھاتا ہے. اللہ ایسی چیزوں سے بچائے. لیکن نبی نے قسم کھائی تھی تو وہ پورا کریں گے. 100 کوڑے مارنے کے لیے بیٹھ گئے اپنی بیوی کو کہ تو گئی تھی ابلیس کے پاس، میں قسم کھا لیا تھا میں اپنی قسم پوری کروں گا. مولا رحیم ہے. نبی کی خدمت پر جو تھی اس کو کیا اللہ تعالیٰ عتاب میں رکھے گا؟ جو نبی کی خدمت میں تھی اس خاتون پر اللہ نے رحم نازل کر کے جبرائیل امین کو بھیجا اور فرمایا کہ ایک ایسی جھاڑو لے جاؤ جس میں 100 کاڑیاں ہوں. ایک جھاڑو جس میں 100 کاڑیاں ہیں. جبرائیل امین نے لا کر حضرت ایوب کو دیا کہ اس 100 کاڑیوں والی جھاڑو سے ایک بار اپنی بیوی کو مارو، آپ کی قسم پوری ہو گئی. اللہ نے قسم پوری فرما دیا آپ کی، یہ قبول ہو گئی. عزیزان گرامی، ان تمام چیزوں میں بہت ساری چیزیں عبرت ہیں ہمارے لیے. اللہ تعالی ہمیں صبر عطا فرمائے، شکوہ و شکایت والی زبانوں سے محفوظ فرمائے.